أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين اللهم إنا نبرأ إليك من حولنا وقوتنا وعلمنا وحفظنا وزكائنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين آمين يا رب. آج ہم انشاءاللہ نیا باب شروع کر رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے کہ ہم نئے باب میں داخل ہوں, پچھلے باب کی حدیث نمبر 10 جس میں سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کے بارے میں سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا روایت کر رہی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اس حدیث کے حوالے سے جیسا کہ پچھلی دفعہ میں نے آپ سے یہ عرض کیا تھا کہ سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کے مختصر حالات زندگی ہم نے لیے تھے. ان کے حالات زندگی تو بہت طویل ہیں, لیکن ان کے حالات زندگی میں سے تین نئی چیزیں آج ہم سیکھیں گے. سیدنا حسان بن ثابت کے اسلام لانے کا واقعہ تو آپ نے سن لیا, اور یہ بھی ہم نے جان لیا کہ سیدنا حسان بن ثابت جو ہیں وہ 60 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا تھا انہوں نے, اور 60 سال اسلام جاہلیت میں زندہ رہے اور 60 سال اس کے بعد زندہ رہے. اور ان کے بارے میں یہ ہے کہ ان کی عمر 120 سال, ان کے والد کی, ان کے دادا کی اور ان کے پردادا کی, یعنی 4 نسلوں سے ان کی جو ہے عمریں جو ہیں وہ 120 سال ہیں, اور یہ ریکارڈ تھا مدینہ منورہ کے اندر کسی بھی ایک خاندان کے اندر اس تسلسل سے اس عمر کا ہونا, اور یہ اس لحاظ سے بھی بڑے ممتاز تھے, اور اس لحاظ سے بھی یہ اہم تھے کہ یہ جاہلیت میں بھی مختلف بادشاہوں کی مجالس میں جاتے تھے اور ان کی شان میں قصیدے یا شعر کہا کرتے تھے. اور آپ سب کو معلوم ہے کہ شاعر جو ہے نا وہ اس کے اندر حسن کو پہچاننے کی بڑی صلاحیت ہوتی ہے. دوسرے لفظوں میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ شاعر حسن پرست ہوتا ہے, اور جب وہ بات کرتا ہے تو اس کے اندر حسن جو ہے اور محبت جو ہے نا وہ بدرجہ اتم موجود ہوتی ہے. اور جاہلیت میں ان کی یہ جو خاصیت تھی وہ مختلف انداز میں استعمال ہو رہی تھی کہ یہ مختلف بادشاہوں کی شان میں جا کے قصیدے پڑھتے تھے ان کے حسن کے, ان کے کرم کے, ان کی سخا کے, ان کی بہادری کے قصے جو ہیں وہ ان کو شعر کی شکل میں سنایا کرتے تھے. لیکن جب اسلام قبول کر لیا تو اس کے بعد ان کی وہ ساری جو صلاحیت تھی شعر کہنے کی وہ مکمل طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ کے اوپر مرکوز ہو کے رہ گئے. یعنی اس کے بعد ان کو کسی اور کے لیے کچھ نہیں کہنا, وہ جو پہلے جاہلیت میں کہہ چکے, اگرچہ ان کا جاہلیت کا کلام بھی بہت خوبصورت کلام ہے, لیکن اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں اور ان کی تعریف میں وقف کر دیا, اور ان کی مدافعت میں بھی وقف کر دیا. اب مدافعت کے لیے چند ایک واقعات ملتے ہیں. ایک واقعہ اس طرح سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک موقع پر کفار نے بہت زیادہ شدید حجب جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور وہ اتنی شدید حجب تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہنا پڑا کہ ان کی طرف سے بھی کوئی کھڑا ہو اور ان کے ان اشعار کا جواب دے جو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے کہے تھے, یعنی حجب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. تو اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے سیدنا عبداللہ ابن رواحہ کو بلایا. عبداللہ ابن رواحہ آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ, یعنی یہ وہ جنگ تھی جیسا کہ ہم سیکھ چکے کہ یہ ایک زبانی جنگ تھی. تو عبداللہ ابن رواحہ آئے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مدافعت میں کفار کے خلاف کچھ اشعار کہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر
یعنی مطمئن نہیں ہوئے. پھر انہوں نے بلایا سیدنا کعب ابن مالک کو, وہ بھی شاعر تھے. کعب ابن مالک جانتی ہیں نا آپ ان کو, یعنی یہ وہ اسرہ ہے کہ جس کے ان لوگوں کو ہم اچھی طرح سے آپ جانتے ہیں. کعب ابن مالک رضی اللہ عنہ آتے ہیں, وہ بھی اپنی استعداد کے مطابق اشعار کہتے ہیں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بھی بہت زیادہ پسند نہیں آتے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ کو بلاتے ہیں, اور جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کس لیے بلایا ہے تو وہ آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول, اب آپ نے اس شیر کو بلا لیا ہے جو یہ جانتا ہے کہ کس طرح سے آپ کی شان میں حجب کرنے والوں کو منہ توڑ جواب دیا جاتا ہے. بڑے زبردست الفاظ ہیں وہاں پر نا جو وہ کہتا ہے. تو وہ آگے کہتے ہیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہتے ہیں, خوش ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ اچھا تم قریش کی حجب کہو, لیکن حجب کرنے میں جلدی نہ کرنا, اشعار کہنے میں جلدی نہ کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ تمہیں پتہ ہے کہ میں بھی قریشی ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. اب ظاہر ہے مقابل جو ہیں وہ اصل میں مشرکین ہیں, اور مشرکین ظاہر ہے سارا ہر شخص جو شرک کرتا ہے وہ مشرک ہے, لیکن اس وقت جو مخاطب تھے اور جو دشمنی پر تلے ہوئے تھے اور جو جنگیں کر رہے تھے وہ کون تھے؟ وہ اہل مکہ تھے. اور اہل مکہ کے خلاف اگر اشعار کہے جاتے ہیں تو یقیناً وہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب بھی موجود ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے حسان جلدی نہ کرنا کہ وہاں تو میرا نسب بھی موجود ہے, اور وہ نسب الشریف یعنی اتنا عالی نسب انسان, اس کا بھی نسب وہاں پر موجود ہے. سیدنا حسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ آپ فکر نہیں کیجئے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی احتیاطاً ان سے کہتے ہیں تم ابو بکر الصدیق رضی اللہ عنہ کے پاس جاؤ, وہ ہمارے نسب کے بارے میں یعنی قریش کے نسب کے بارے میں بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں. بلکہ ایک حدیث میں یوں بھی آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ وہ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں, یعنی ان کو نسب کے بارے میں بہت معلوم ہے, آپ ان کے پاس جاؤ. سیدنا حسان مسجد سے نکلتے ہیں اور سیدنا ابو بکر صدیق کے پاس جاتے ہیں, اور ان کے پاس جا کے ان سے ساری بات کرتے ہیں, اور وہ ان کو پورے نسب کے بارے میں بتاتے ہیں, سب معلومات لے کے واپس آتے ہیں, اور آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسکراتے ہوئے کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں اب حجب کروں گا اور میں اپنے کلام سے دشمن کے سینوں میں آگ لگا دوں گا, اور میری بات جو ہے وہ اس طرح ان کے اوپر ان کے سینوں پر برسے گی جیسے تیر برستے ہیں, جیسے ہتھوڑے برستے ہیں, اور میں آپ کی مدافعت کروں گا کہ جس طریقے سے انہوں نے الفاظ کہے ہیں میں اس سے زیادہ بڑھ کر کے ان کے الفاظ کہوں گا. لیکن کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ آپ کا جو نسب ہے نسب الشریف, ان کو اس کو میں یوں بچاؤں گا کہ جیسے آٹے کے اندر سے گوندھے ہوئے آٹے کے اندر سے بال کھینچ لیا جاتا ہے, یہ لفظ کہتے ہیں, جیسے گوندھے ہوئے آٹے سے بال کھینچ کے نکال دیا جاتا ہے اور پتہ بھی نہیں چلتا اتنی آسانی سے, ایسے میں اپنے الفاظ کے چناؤ میں احتیاط کروں گا کہ آپ کا نسب شریف جو ہے وہ متاثر نہیں ہوگا, لیکن میرا کلام جو ہے ان کے لیے تازیانہ بنے گا اور ان کو جو ہے وہ ضرور نقصان پہنچائے گا صلی اللہ علیہ وسلم. ایک ان کی زندگی کا یہ واقعہ بڑا اہم ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے وہ اشعار کہے جو کہ ظاہر ہے بہت سارے اشعار اس میں موجود ہیں, بلکہ کتابیں موجود ہیں اور ان کی شرح لکھی گئی ہے, اور شعر جو ہے وہ تو مزہ تبھی دیتا ہے جب اس کو اس کی زبان میں ہی پڑھا جائے. اگر اقبال کی شاعری کی آپ کو انگلش ٹرانسلیشن سنا دی جائے تو کیا اس کا مزہ آئے گا آپ کو؟ ہرگز نہیں. تو اس لیے اگر میں چند اشعار آپ کے ساتھ اس وقت شیئر بھی کروں یا سناؤں بھی تو اس طرح مزہ نہیں آئے گا جب تک کہ ہم خود اپنے اندر وہ صلاحیت پیدا نہ کریں کہ ہم شعر کو سمجھ سکیں, تو پھر اس کا مزہ آئے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو اس کو بھی ہم پڑھیں گے. تو پھر انہوں نے بہت سارے اشعار کہے. ایک ان کی زندگی کا اور بڑا اہم واقعہ ہے, اور اس واقعے میں بھی ہمارے لیے بہت سارے سبق ہیں. وہ واقعہ یہ ہے, اور اس واقعے کو سننے سے پہلے ہم یہ سمجھ لیں کہ کوئی بھی انسان غلطی سے مبرہ نہیں ہو سکتا سوائے انبیاء کے, اور انبیاء جو ہیں وہ بھی غلطی کر سکتے ہیں لیکن وہ معصوم ہیں. اب معصوم کا مطلب کیا ہے؟ کہ انبیاء دراصل
وہ چنیدہ انسان ہیں کہ جن سے اگر غلطی ہوتی بھی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی غلطی کی فوراً تلافی کرتا ہے اور ان کی معافی یقینی ہوتی ہے. جیسے سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے غلطی ہوئی جس کا ذکر قرآن میں موجود ہے, صحیح, اور اسی طرح سے سیدنا یونس علیہ الصلوۃ والسلام سے غلطی ہوئی, اجازت کے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے, ذکر موجود ہے نا. سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے غلطی ہوئی یعنی ان سے خطاً قتل ہو گیا, اس طرح یعنی کتنی مثالیں موجود ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ انبیاء سے جو غلطی ہوتی ہے پھر وہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہیں تو اس کے بارے میں یہ یقینی ہے کہ ان کی استغفار قبول کر لی گئی ہے اور ان کے اوپر کسی بھی غلطی کا کوئی شائبہ موجود نہیں ہے. حتیٰ کہ جب شفاعت کا موقع آئے گا اور ساری انسانیت انبیاء کے پاس شفاعت کے لیے جائے گی تو اس وقت بھی کچھ انبیاء اپنی غلطی کا حوالہ دے کے یہ کہیں گے کہ ہم شفاعت نہیں آج کر سکتے. یاد ہے آپ کو یہ واقعہ؟ تو یہاں یہ بات عقیدے کے لحاظ سے یہ سمجھ لینی چاہیے کہ انبیاء معصوم ہیں اور ان سے جو غلطی ہوتی ہے ان کا معاملہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ ایسے ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو مصطفیٰ و مجتبیٰ بنا دیتا ہے اور ان کی اس غلطی کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں. اب انسان کے سے جب غلطی ہوتی ہے تو ایسے میں اللہ تعالیٰ کا معاملہ اس انسان کے ساتھ کیسے ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے, چاہے تو معاف کر دے چاہے تو نہیں معاف کرے, ہم اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتے کہ یقیناً اللہ نے فلاں انسان کو معاف کر دیا, سوائے اس کے کہ اگر کسی ایسی شخصیت کے بارے میں خود برات آ گئی جیسے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں آ گئی, ایسے اور کچھ واقعات ملتے ہیں جو کہ مؤکد ہیں, تو اس کے بارے میں ہر انسان یہ جانتا ہے کہ ان کی توبہ جو ہے وہ قبول ہو گئی. اب غلطیاں جو ہیں وہ انسانوں سے ہوتی ہیں اور جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس معاشرت میں موجود تھے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان موجود تھے, زندہ تھے, ان کی تربیت کر رہے تھے, تو ہمیں معلوم ہے کہ وہ گروپ ہے کہ جو بہترین گروپ ہے, اور ایون خواتین کے بارے میں بھی خاص طور پر ازواج مطہرات کے بارے میں بھی یہ آتا ہے کہ یا نساء النبی لستن کأحد من النساء. ظاہر ہیں تو عورتیں ہی نا, گوشت پوشت کے انسان ہیں, جذبات بھی ہیں ان کے بعد, احساسات بھی ہیں, غصہ بھی آتا ہے, غلطی بھی ہو سکتی ہے, لیکن لستن کأحد من النساء کیا مطلب کہ بہترین ہیں وہ, ان سے بہتر کوئی اور ہو نہیں سکتا خواتین کے اندر, اور ایسے ہی مردوں میں بھی کچھ جو ہیں وہ اتمام اور اعلیٰ درجے کو پہنچے ہیں, لیکن غلطی کا احتمال جو ہے وہ رہتا ہے کیونکہ وہ انسان ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پسند ہے کہ انسان اگر غلطی کرے اور اس کے بعد توبہ کر لے. جو چیز ناپسندیدہ وہ یہ ہے کہ غلطی کرے اور پھر اس کو مانے نہیں اور پھر اس پر توبہ نہ کرے, یہ بات پسندیدہ ہے کہ غلطی ہو گئی تو توبہ کر لے, اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے اور اس کا نام التواب ہے. سیدنا حسان ابن ثابت سے بھی ایک غلطی ہوئی رضی اللہ عنہ, اور وہ غلطی یہ تھی کہ واقعہ عفق میں کچھ لوگ جو تھے وہ تو ظاہر ہے ظاہراً منافقین تھے اور ان کا تو نام ہی نہیں ہے اس میں, منافقین نے تو اعتراض کیا اور الزام لگایا, لیکن کچھ مسلمان ایسے تھے کہ جو سچے مسلمان تھے لیکن ان سے بھی غلطی ہو گئی, اور ان میں سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ بھی موجود تھے, اور وہ بھی یعنی ان لوگوں میں شامل ہو گئے کہ جنہوں نے سیدہ عائشہ کو اذیت دی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دکھ پہنچا تھا, یہ جو معروف واقعہ عفق کا اس سلسلے میں. اور پھر جب سیدہ عائشہ کی برات جو ہے وہ نازل ہوئی اور اس پر پھر جو سزا تھی وہ آئی, تو پھر جو مسلمان تھے جن میں مصطح موجود ہیں اور جن میں جو ہیں وہ سیدنا حسان ابن ثابت موجود ہیں اور دو تین اور نام ہیں جو صحابی جو ہیں وہ موجود ہیں, ان کو پھر جو سزا تھی یعنی جو حد تھی وہ ان کے اوپر اپلائی کی گئی اور وہ اپنی اس غلطی سے پاک صاف ہو گئے, صحیح, یعنی ان کو سزا دے دی گئی اور وہ پاک ہو گئے اور وہ سچے مسلمان تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح کیا کرتے تھے. اب اسی بات کا ایک اور تسلسل وہ اس حدیث کے ساتھ ہم جوڑتے ہیں, لیکن اس سے پہلے ایک اور بات سنتے ہیں ان کی زندگی کے بارے میں بھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کی بات ہے کہ ایک دفعہ یہ مسجد نبوی میں بیٹھے اشعار پڑھ رہے تھے, اور جیسا کہ میں کہہ چکی ہوں کہ اسلام لانے کے بعد ان کے سارے اشعار کا موضوع کیا تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی انہی کے بارے میں مدحت تھی, انہی کے بارے میں نعت تھی وہ پڑھ رہے تھے. سیدنا عمر الفاروق اور آپ سب کو ان کا مزاج معلوم ہے, وہ بھی مسجد میں موجود تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ حسان ابن ثابت مسجد میں بیٹھے جو ہیں وہ اشعار پڑھ رہے ہیں, تو انہوں نے بہت ناگوار نگاہوں سے سیدنا حسان کی طرف دیکھا,
अब कुछ कहा नहीं है, मुंह से कुछ नहीं बोले, लेकिन जो निगाह थी ना वो ये बता रही थी कि उनको उनके अशार पढ़ना पसंद नहीं आया। हसन इब्ने साबित रजी अल्लाह अन्हु ने देख लिया और उनकी निगाहों को भी पहचान लिया और उनसे कहने लगे कि बड़ा खूबसूरत जुमला उन्होंने कहा, क्या आपको ये बात नागवार है कि मैं यहाँ बैठा ये अशार पढ़ रहा हूँ? अल्लाह की कसम, आपसे बेहतरीन मखलूक यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में मैं इस मस्जिद में शेर पढ़ा करता था और वो मुझे उससे मना नहीं करते थे। और आप कौन होते हैं मुझे मना करने वाले? आप कौन होते हैं मुझे मना करने वाले? सैयदना उमर से ये कहते हैं, आप कौन होते हैं मुझे मना करने वाले? मैं तो आपसे ज़्यादा बेहतरीन इंसान के सामने इस मस्जिद में बैठ के शेर पढ़ा करता था। अच्छा, जब उन्होंने ये बात कही ना तो उस मस्जिद में उस वक्त सैयदना अबू हुरैरा भी पास बैठे हुए मौजूद हैं। अब हदीस के अगले जो हिस्सा है उसमें दो रिवायात हैं, एक ये कि सैयदना उमर ने सैयदना अबू हुरैरा की तरफ देखा, अब मुंह से कुछ नहीं बोले, सिर्फ हसन इब्ने साबित बोले हैं और उन्होंने अपने दिफा में ये जुमला कहा है, वो कुछ नहीं बोले, लेकिन सैयदना उमर रजी अल्लाह अन्हु सैयदना अबू हुरैरा की तरफ देखते हैं और वो उनकी इस बात की ताईद चाहते हैं कि क्या इन्होंने सही बात कही है या नहीं कही है। तो फिर सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु, ये जो ऊपर हदीस गुजरी है जिसमें सैयदना अबू हुरैरा उनके बारे में कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मस्जिद में वो यानी शेर पढ़ा करते थे, तो वो फिर हदीस जो है वो उनको सुनाती हैं और सैयदना अबू हुरैरा कसम उठा के कहते हैं कि अल्लाह की कसम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में सैयदना हसन उनके लिए शेर पढ़ा करते थे और अल्लाह के रसूल उनको मना नहीं करते थे। और ये भी कहते हैं कि ये वो शख्स है कि जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अशार के ज़रिए से मुदाफियत की है, उनकी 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 इज्जत और उनकी शान में इजाफा किया है, यानी उन ऐसे अशार कहे हैं जो उनको ज़्यादा उनकी इज्जत में इजाफा करने वाले हैं। और दूसरी रिवायत में ये आता है कि सैयदना हसन जो हैं वो सैयदना अबू हुरैरा की तरफ देखते हैं और देखते इसलिए हैं कि उनके उन्होंने अभी ये जुमला कहा है उसकी ताईद में सैयदना अबू हुरैरा भी कुछ कहें, तो फिर सैयदना अबू हुरैरा जो हैं वो ये जुमला कहते हैं या ये बात उनकी उनकी ताईद में कहते हैं। और सैयदना हसन बिन साबित रजी अल्लाह अन्हु, एक और वाक्या इनकी ज़िंदगी का मिलता है और जिस पर भी कुछ लोग इस तरह से कहते हैं कि वो यानी दिल के कमज़ोर थे इसलिए वो पीछे रह गए, हालांकि ऐसी बात नहीं थी। वो इसलिए पीछे रह गए थे खैबर के मौका पर, आपको याद होगा कि मशहूर वाक्या कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ख़वातीन को एक घर में जमा कर दिया था, खैबर है या खंदक है, तो खंदक के मौका पर, और कुछ लोगों को उस घर की हिफाजत के लिए अंसार और महाजरीन की ख़वातीन और बच्चे उस घर में थे और उनकी हिफाजत के लिए सैयदना हसन को वहाँ मुकर्रर किया था, और एक यहूदी जो है वो दीवार फलांग के ऊपर आ गया और सैयदा सफ़िया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी जो है उन्होंने उनको देख लिया और ख़वातीन ने सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु से कहा कि भई आप इसको सजा दें या कत्ल करें कि दुश्मन जो है वो आया है, तो सैयदना हसन आगे नहीं बढ़े और उन्होंने खुद आगे बढ़ी और उन्होंने उस यहूदी को कत्ल कर दिया। सैयदा सफ़िया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी जो है वो खुद उनको कत्ल कर देती हैं। तो हसन इब्ने साबित जो हैं इनके बारे में यानी उलमा ने ये लिखा है कि इस वजह से नहीं कि वो जंग में पीछे रह जाने वालों में से थे, ऐसा नहीं था, बल्कि वो ये कहते हैं कि जिस वक्त इन्होंने इस्लाम कबूल किया था उस वक्त उनकी उम्र भी कितनी थी, 60 साल थी, और बज़ाहिर ज़ाहिर है 60 साल उस ज़माने में तो कोई ज़्यादा उम्र नहीं थी, लेकिन शरीय तौर पर वो बूढ़ों में शामिल होते थे और उनसे जिहाद वैसे ही साबित था, इस वजह से वो पीछे रहे थे। और दूसरा ये भी कि यानी इनके अंदर ज़ुबान की अदायगी में तो ताकत बहुत ज़्यादा थी लेकिन फिज़िकली ये इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे कि वो ऐसा कोई काम कर सकते कि जो किसी के साथ मुबाजरत का हो या जिहाद का हो या किसी को मारने या लड़ने झगड़ने का हो, ये वो नहीं कर सकते थे। अगरचे इन्होंने बहुत लंबी उम्र पाई है लेकिन ये उनके अंदर एक तबी कमज़ोरी थी जो मौजूद थी। एक आखिरी चीज़ जो इनकी ज़िंदगी के बारे में आती है वो ये कि पिछली दफ़ा हमने आपको पोस्ट किया था, वो इतना वैसे वाज़े नहीं है, इंशाअल्लाह अगली दफ़ा मैं आपको दूंगी, वो अशार हैं जो इन्होंने सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में कहे हैं, और ये वो अशार हैं कि जो वाक़या इसके बाद उन्होंने सैयदा आयशा की शान में कहे हैं, वो पूरी एक कसीदा है जो सैयदा आयशा की शान में कहा गया है।
اور اس کے جو شروع کے پہلا مصرع ہے بہت خوبصورت ہے. وہ شروع ہو رہا ہے حصان رزان. اور حصان کا مطلب یہ ہے کہ یعنی ایسی خاتون کے جو محسنہ ہے, یعنی عالی نسب ہے, عالی شرف ہے اور انتہائی ممتاز خاندان سے تعلق رکھتی ہے. اور رزان یعنی وہ خاتون کے جس سے کسی طرح کا کوئی عیب جو ہے وہ منسوب ہی نہیں کیا جا سکتا. گویا کہ سیدنا حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ اس کے بعد اپنی جو ایک غلطی تھی اس کی تلافی اشعار سے بھی کرتے ہیں اور ان کی مدافعت میں اور ان کی شان میں قصیدہ کہتے ہیں. ہوا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ایک دفعہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں سیدنا حسان بن ثابت تشریف لائے اور وہ اکثر آیا کرتے تھے اور سیدہ ان سے اشعار سنا کرتی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی جو اشعار تھے وہ بھی سنا کرتی تھی اور یہ قصیدہ بھی ان سے سنا کرتی تھی. تو مسروق ایک بہت بڑا نام ہے, یہ تابعی ہے مسروق. وہ تشریف لائے سیدہ عائشہ سے ملاقات کرنے کے لیے. تو انہوں نے دیکھا کہ سیدنا حسان ابن ثابت سیدہ عائشہ کے پاس بیٹھے ہیں اور اشعار پڑھ رہے ہیں اور وہ اشعار سن رہی ہیں. تو وہ کہنے لگے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہ یہ شخص جو ہے وہ اس شعر کا آخری حصہ اس طرح سے ہے کہ یہ وہ خاتون ہے کہ جو صبح اس حال میں کرتی ہے کہ وہ کسی کی بھی غیبت نہیں کرتی ہے. اس شعر کا آخری حصہ اس طرح سے ہے, ترجمہ اس طرح سے ہے, یہ وہ خاتون ہے کہ جو اس حال میں صبح کرتی ہے کہ وہ کسی کی غیبت نہیں کرتی ہے, یعنی اس کی زبان جو ہے وہ بہت پاک ہے. تو مسروق کہنے لگے سیدہ عائشہ سے کہ یہ بات وہی شخص کہہ رہا ہے جس نے عفق میں حصہ لیا تھا. اب دیکھیں نا, انسانی سوسائٹی ہے نا, باتیں تو یاد آ جاتی ہیں نا کہ انہوں نے اس وقت کیا کیا تھا, اور یہ بات وہی شخص کہہ رہا ہے جس نے عفق میں حصہ لیا تھا, یعنی عفق کے واقعے میں یہ بھی ملوث ہو گئے تھے. تو سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کو, اگرچہ ان کو معلوم تھا یہ سارا واقعہ, اور میں تھوڑا سا اگر اس کو ایکسٹینڈ کرنا چاہوں تو میرا مجھے یعنی کہنے دیجئے, مجھے یہ بات بہت اچھی لگتی ہے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کی, کہ ہمیں معلوم ہے کہ انہوں نے ان سب لوگوں کو معاف کر دیا تھا کہ جنہوں نے یہ سب کیا تھا اور اتنی تکلیف دہ واقعہ تھا, جو بھی ہوا تھا ہم سب کو اس کے بارے میں معلوم ہے. لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کسی کی طرف سے ایسا دکھ ملتا ہے کہ جس میں معاف کرنا آسان نہیں ہوتا, اور معاف کرنے کے لیے وقت چاہیے ہوتا ہے کہ کسی نے ایسی غلطی کی ہے یا اس طرح سے دکھ دیا ہے کہ وقت چاہیے ہوتا ہے نا کہ وہ کچھ وقت ملے تاکہ وہ معاف کر سکے. ہم لوگ بعض اوقات ایسا کرتے ہیں کہ اگر خاص طور پر وہ انسان جو دین والا ہو گیا نا, یا اس نے دین پڑھنا یا سیکھنا شروع کر لیا, اس سے تو ہم ایک دم فوراً یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہاں اگر اس کے حق میں اگر کسی نے کوئی غلطی کر دی ہے تو اس کو تو دیر اینڈ دین معاف کر دینا چاہیے. یہ نہیں سوچتے کہ وہ بھی ایک انسان ہے, اور معاف کرنے کی بھی سٹیجز ہوتی ہیں. پھر میں یہ نہیں کہہ رہی کہ معاف نہ کیا جائے, معاف ضرور کیا جائے, اور ظاہر قرآن کے اندر جتنا اس کے اوپر زور موجود ہے کہ عفو کتنا ضروری ہے, اور اس واقعے کے پیچھے ہی سیدنا ابوبکر صدیق کی اصلاح بھی ہو رہی ہے کہ جب وہ مصباح کا وظیفہ بند کر دیتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ اللہ تو حبون آئی فر اللہ لکم, کیا تمہیں یہ نہیں پسند کہ اللہ تمہیں معاف کر دے, فافو وسط پہو, معاف کر دو, درگزر کرو, بھول جاؤ اس بات کو. تو انہوں نے یہ کیا. لیکن سیدہ عائشہ کے بارے میں رضی اللہ عنہا کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ان کو یہ واقعہ یاد تھا, اور جب مسروق ان سے کہتے ہیں تو وہ اس موقع پر یہ حدیث کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ جو حدیث ہے وہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ ان اللہ یؤید حسان بروح القدس ما یفاخر او ینافح عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خود یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ روح القدس کے ذریعے سے اللہ تعالی حسان کی مدد کرتے رہیں گے جب تک کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدافعت یا ان کی شان میں قصیدہ اور نعت جو ہے وہ کہتے رہیں گے. میں نے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے. اور یہ جو آخری حدیث اس باب میں ہے, یعنی حدیث نمبر 10, اس میں بھی دیکھیے کہ سیدہ عائشہ جو ہیں وہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا حسان ابن ثابت کے لیے مسجد نبوی میں ممبر رکھوایا کرتے تھے جس پر کھڑے ہو کر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے فخر کا اظہار کیا کرتے تھے. اور اس دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ
حسان کی مدد کر رہا ہے روح القدس سے جب تک کہ یہ اس طرح سے یعنی یہ اشعار کہتے رہیں گے. تو انہوں نے یعنی سیدہ عائشہ نے مسروق کو یہ جواب دیا کہ ٹھیک ہے یہ بات ان کے ذہن میں ہے کہ انہوں نے یہ کیا, لیکن چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس انسان کی عزت افزائی کے لیے یا اس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اشعار کے ذریعے سے کیسے خدمت کی ہے اور کیسے مدافعت کی ہے, اس لیے اس فضل کو وہ نہیں بھول سکتی ہیں. اگرچہ سیدہ عائشہ اس کے ہی واقعہ پر سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے ناراض ہو گئی تھی, اور سیدنا علی سے ان کی جو ناراضگی تھی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بلکہ اس کے بعد بھی ان کے دل میں رہی. اب ام المومنین ہیں, بہترین خاتون ہیں, لیکن انسان ہیں, لیکن انسان ہیں, اور یقیناً انہوں نے معاف کر دیا تھا, لیکن دل سے وہ اس بات کو نہیں بھلا پائی تھی, وہ معاف نہیں کر سکی تھی. جسی وجہ سے جب وہ یہ روایت بیان کرتی ہیں, یہ واقعہ بیان کرتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں تھے, تو پھر انہوں نے ساری ازواج مطہرات سے اجازت لی, اور اجازت لے کے وہ سیدہ عائشہ کے گھر میں منتقل ہوئے. تو سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں منتقل کرنے والے دو لوگ تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, ایک تھے فضل ابن عباس اور دوسرے تھے علی بن ابی طالب. اور فضل ابن عباس نے ان کو ایک طرف سے تھام رکھا تھا اور دوسری طرف سے علی ابن ابی طالب نے ان کو تھام رکھا تھا, یعنی دونوں طرف سے انہوں نے پکڑا ہوا تھا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض کی وجہ سے پاؤں جو ہیں وہ پوری طرح زمین پر جم نہیں رہے تھے, لڑکھڑا رہے تھے بیماری کی وجہ سے, اور اس حالت میں وہ منتقل ہوئے سیدہ عائشہ کے گھر میں. اور سیدہ عائشہ جب یہ حدیث روایت کرتی ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو آدمیوں کے سہارے چلتے ہوئے میرے گھر میں تشریف لائے, اور ان میں سے ایک فضل بن عباس تھا, اور وہ سیدنا علی کا نام نہیں لیتی ہیں. یعنی آپ سمجھیے یعنی کس طرح سے یعنی انسانی جذبات ہیں وہاں پر, ان کی فیلنگز ہیں وہاں پر, حالانکہ کیا ان کو پتہ ہے دوسرے سیدنا علی ہیں, لیکن وہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے ناراض کیوں ہیں؟ وہ اس وجہ سے ناراض ہیں کہ جب اس کا واقعہ جو ہے وہ بہت شدید ہو گیا تھا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی تکلیف میں تھے, اور جب کوئی وحی بھی نہیں آ رہی تھی, کوئی صورت نہیں بن پا رہی تھی, سیدہ عائشہ جو ہیں وہ اپنے میکے جا چکی تھیں, اور سیدنا ابوبکر صدیق انتہائی پریشان تھے. یعنی انتہائی شدید وقت تھا اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اس وقت جو دکھ دیا گیا تھا اس کی کوئی انتہا نہیں ہے, یعنی ان کے اہل بیت کی طرف سے جو تکلیف دی گئی تھی. تو سید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا تین لوگوں سے. ان تین لوگوں ان مشورے میں کون کون شامل تھا؟ پہلے تو تھے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ. سیدنا ابوبکر صدیق سب سے بہترین مشیر ہیں, لیکن ان سے تو وہ مشورہ نہیں کر سکتے تھے کہ وہ تو سیدہ عائشہ کے والد ہیں. تو سیدنا عمر سے پوچھتے ہیں. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے یہ بتائیے کہ اس خاتون کو آپ کے نکاح میں دینے والا کون تھا؟ کس نے فیصلہ کیا تھا کہ یہ خاتون آپ کے نکاح میں آئے؟ کیا آپ نے یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے؟ اب آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں تو سیدہ عائشہ کے یعنی وہ خواب میں دکھائی گئیں, وہ ساری چیزیں سامنے ذہن میں لے آئیں نا. تو سیدنا عمر اتنی یعنی مدلل بات کرتے ہیں, اتنی حکمت والی بات کرتے ہیں کہ ایک دم انہوں نے یعنی کس طرح سے سبحان اللہ کہ آپ کے نکاح میں دینے والا اس کو کون تھا, آپ یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف اتنا زبان سے کہتے ہیں اللہ, یعنی اتنے دکھ میں ہے, اتنی تکلیف میں ہے, صرف کہتے ہیں یہ فیصلہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تھا. تو پھر سیدنا عمر کہتے ہیں اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس عورت کو آپ کے نکاح میں لایا تھا, آپ کے حرم میں اس کو شامل کیا تھا, تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ کسی ایسے کا انتخاب کرتا جو خائن ہوتا, یعنی کسی ایسے کا انتخاب کرتا جو آپ کے معیار کے مطابق نہ ہوتا. خائن کا لفظ نہیں ہے, یعنی انہوں نے تو خیانت کا الزام لگایا تھا نا دوسرے لفظوں میں, لیکن وہ یعنی آپ کے انتخاب نہیں ہو سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کوئی ایسی عورت چنتا جو اس اخلاق کی ہوتی, یہ ہو ہی نہیں سکتا. پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا زید کو بلایا. اب زید کون ہے؟ زید بن حارثہ ہیں, وہ بھی ہر وقت گھر میں آنے والے ہیں, گھر کا ایک فرد ہے, یعنی ان سے بڑھ کے کون جانتا ہے اہل البیت کو کہ وہ اتنا گھر میں آیا کرتے تھے. اور سیدنا زید بھی بہت سمپل سادہ جواب دیتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے ان کے اندر کوئی خامی نہیں دیکھی ہے, کوئی عیب نہیں دیکھا ہے. ہاں یہ مجھے پتہ ہے کہ وہ یعنی وہ اتنی بھولی ہیں کہ وہ آٹا گوندھ کے چھوڑ دیتی ہیں اور بکری آ کے ان کا آٹا کھا جاتی ہے,
یعنی وہ ان کے بھول پن کا ذکر کر رہے ہیں. ظاہر ہے آپ کو پتا ہے سیدہ عائشہ عمر میں بھی کم تھیں اور اس طرح کی ساری چیزیں کہ بکری آ کے ان کا آٹا کھا جاتی ہے. البتہ آپ اس طرح کریں کہ بریرہ ایک ان کی خادمہ ہے, آپ اس سے معلوم کر لیجئے یعنی انہوں نے اتنا یہ کہا, اور اپنی طرف سے یہ گواہی دی کہ ان کو یعنی کسی قسم کا کوئی بھی شک و شبہ نہیں ہے, وہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی عصمت کی انہوں نے بھی حفاظت کی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی سے مشورہ کیا, تو سیدنا علی نے جواب میں یہ کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, عورتیں اور بہت ہیں. یہ بات صرف کہی, عورتیں اور بہت ہیں, اور آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے یعنی اختیار دیا ہے کہ آپ جس کو مرضی چن لیں. یعنی دوسرے مومنین کے لیے تو پھر حد ہے چار کی, آپ کے لیے تو وہ حد بھی نہیں ہے. ایک حکمت کہتا اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس سے آزاد رکھا ہوا ہے, تو عورتیں اور بھی بہت ہیں. تو یہ بات اس کے بعد سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ تک پہنچتی ہے کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے ان کے بارے میں کیا رائے دی. یہ نہیں کہا کہ وہ بری ہیں یا اچھی ہیں, معاذ اللہ ایسی کوئی بات نہیں کی, صرف یہ کہا کہ عورتیں اور بہت ہیں, اور ان کو یہ بات پسند نہیں آئی, اور اس بات سے وہ سیدنا علی سے ناراض ہوئی. اور اگرچہ انہوں نے ان کو معاف کر دیا اور ان کو خلیفہ بھی جو ہے وہ ان کو وہ کیا, قبول کیا, ان کی بیعت بھی کی, لیکن دل کے اندر یہ چیز موجود تھی. پوائنٹ یہاں پر کیا ہے اہم, وہ یہ کہ انسان اپنے دل کو صاف کرنے کی کوشش کرے انسان ہونے کے ناطے, اور ہماری حیثیت ان کے مقابلے میں تو پھر یعنی وہ تو بہترین انسان ہیں, بہترین تربیت یافتہ, یعنی ایسی معہد میں, ایسی اکیڈمی میں وہ سیکھے ہوئے ہیں کہ جو بہترین شخص کے پاس ان کی صحبت میں رہ رہی ہیں, اور فضل العائشہ اس سے تو کسی کو کوئی انکار ہی نہیں ہے. سبحان اللہ, ہو کیسے سکتا ہے کہ بہترین خاتون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آنے والی. لیکن جذبات بھی تو آخر وہ انسانی ہے, معاشرہ ہے نا. تو ابھی میں جیسے کل پرسوں بھی یہ بات کر رہی تھی, کسی کے ساتھ شیئر کر رہی تھی, تو میں یہ بات کر رہی تھی کہ اس سے پہلے جتنے بھی یعنی صحابہ اور صحابیات کی سیرت پڑھی تھی نا, تو اس سے یہ چیز سمجھ میں آتی تھی کہ جیسے یعنی دماغ یہ قبول نہیں کرتا تھا یا اس طریقے سے ان کو پڑھا کہ ان سے تو جیسے کوئی غلطی ہو نہیں سکتی اس طرح سے, اور ان کے لیے بس صرف اوصاف ہی اوصاف ہیں نا, یعنی اس طرح سے. لیکن اب جب سیرت کو پڑھ رہے ہیں اور خاص طور پر عربک لٹریچر میں, تو یہ چیز سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں, ان کو بھی ایک گوشت پوشت کا انسان, احساسات محسوسات رکھنے والا انسان ہی سمجھا جائے, تبھی وہ ہمارے لیے رول ماڈل ہو سکتے ہیں. اور اگر وہ غلطی ہی کچھ نہیں کریں گے تو پھر ہمارے لیے رول ماڈل کیسے ہو سکتے ہیں؟ صحیح سمجھی میرا پوائنٹ یہاں پر کیا ہے؟ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو جب ہم سیرت صحابیات انشاءاللہ پڑھیں گے تو اس کو اسی پوائنٹ آف ویو سے پڑھیں گے. اور کئی واقعات ہیں جس میں یعنی ایک وہ بھی جذبات رکھنے والے انسان ہیں, غصہ ان کو بھی آتا ہے, جو ہے وہ چیزیں جو ہیں ان کے ساتھ بھی ایسے ہیں, لیکن ان کی تربیت ہوتی تھی اور وہ جو ہیں وہ اپنے آپ کو سدھار لیتے تھے. تو ہم سے بھی جب غلطی ہو تو ہمارے لیے یہ سبق کیا ہے کہ ہم بھی سیرت مطہرہ سے اور ازواج مطہرات کی زندگی سے سبق لیں, ہم بھی اپنی تربیت کریں, ہم بھی اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. غلطی ہو گئی ہے تو فوراً توبہ کر لیں, پھر غلطی ہو گئی ہے پھر توبہ کر لیں, جان بوجھ کے تو نہیں کریں لیکن پھر غلطی ہو گئی ہے. اور یہ مت سوچیں کہ ہم سے اب ایک دفعہ توبہ کر لی تو کبھی غلطی ہوگی نہیں, کون کہہ سکتا ہے غلطی نہیں ہوگی, ہر وقت انسان اپنے اوپر ظلم کرتا ہے. تو اس واقعے سے یہ ساری چیزیں جو پتہ چلی ہیں وہ بہت ہی اہم, کہ سیدنا حسان ابن ثابت جب سیدہ عائشہ کے پاس جاتے ہیں, اور اس موقع پر ایک تابعی ہے مسروق, بہت بڑا نام جیسا کہ میں نے پہلے کہا, وہ ان کو اگر یاد بھی دلاتے ہیں تو وہ یاد کرانے کے باوجود بھی ان کی تعریف میں وہ الفاظ کہتی ہیں جو حدیث کی شکل میں آج ہمارے سامنے موجود ہیں, کہ سیدہ عائشہ یہ گواہی دے رہی ہے کہ ان کے لیے تو ممبر رکھا جاتا تھا اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدافعت کیا کرتے تھے, اور ان کے لیے رسول اللہ یہ کہا کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم کہ روح القدس ان کی مدد کرے گا یا کرتا ہے جب تک یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یعنی مدافعت کے لیے اشعار کہتے رہتے ہیں, صلی اللہ علیہ وسلم و رضوان اللہ علیہ اجمعین. تو یہاں پر دراصل سیدنا حسان ابن ثابت کا اور آخری حدیث جو اس سے بھی آخری یعنی 11 ہے, وہ بھی عروہ سے ام المومنین سیدہ عائشہ سے روایت ہے, وہ بھی اسی طرح کی ہے, دو روایات سے سیم حدیث جو ہے وہ ملتی ہے. تو یہ باب جو ہے یہ مکمل ہو گیا. اب ہم اگلے باب میں جاتے ہیں, اور اگلا باب تو اتنا دلچسپ ہے, اتنا مزے کا ہے, آپ سب کو بہت مزہ آئے گا. آپ میں سے کسی نے اگلا باب تو نہیں پڑھا,
آپ کے پاس جو نوٹس موجود ہیں؟ نہیں پڑھا؟ اوکے چلیں ہم اکٹھا پڑھتے ہیں، زیادہ مزہ آئے گا. باب نمبر 37، نہیں باب نمبر 38، 38. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رات کے وقت گفتگو کرنا. اس باب میں دو احادیث آئی ہیں اور اگر وہاں سونے کا ذکر آ گیا ہے تو یہ ترتیب میں غلطی ہے. یہاں پر جو باب ہے یہ دراصل شاید وہاں پر لفظ انہوں نے ایسے لکھے ہوں، لیکن یہ باب جو ہے یہ رات کے وقت گفتگو کا ذکر ہے اور اس میں دو یہ حدیث ہیں. اور اس میں جو لفظ آ رہا ہے وہ ہے السمر، الف سین میم اور را، السمر. السمر کہتے ہیں رات کے وقت جاگنا اور اس جاگنے کے دوران گفتگو کرنا، ایک اس کا معنی یہ ہے. ویسے سمر کا لغوی معنی رات کی روشنی ہے، یعنی چاند کی چاندنی، رات کی چاندنی جو ہوتی ہے نا وہ ہے. اور السمر سے دوسرا مطلب دراصل یہ ہے، اور ابھی بھی ہوتا ہے لیکن پہلے زمانے میں زیادہ ہوتا تھا، آج حالات کچھ بدل چکے ہوئے ہیں، کہ لوگ دن بھر کے کام کاج سے جب فارغ ہوتے تھے تو رات کے وقت نا، عموماً مغرب کے بعد، وہ اگر گاؤں ہوتا تھا تو گاؤں کے کسی چوپال میں یا کسی چودھری کے گھر میں اس کی بیٹھک میں اکٹھے ہوتے تھے اور مختلف موضوعات پر گفتگو ہوا کرتی تھی، اور اگر شہری زندگی تھی تو وہاں پر بھی کلب بنے ہوتے تھے. اور یہی اس کے متعلق جو ہے یہ ساری چیز آ رہی ہے. اور وہاں پر کیا ہے کہ لوگ اکٹھے ہو کے اپنے واقعات بتا رہے ہیں ایک دوسرے کو، قصے کہانیاں سنا رہے ہیں اور ڈسکشن ہو رہی ہے. تو یہ دراصل ایک انٹرٹینمنٹ کہہ لیں یا ایک سوشلائز کرنا کہہ لیں یا دن بھر کی تھکن اتارنا اور میل ملاپ کرنا اور ٹوگیدر ہونا، یہ سب چیزیں اس میں کہہ لیں، اس طرح کی ایک شکل جو ہے یہ اس میں آتی ہے اسمبر، جس کو آج کل یعنی میڈیا کی وجہ سے اب گھر گھر جو ہے وہ ہر ایک کے پاس، اگر فون ہے تو وہ فون پہ ہی مصروف ہے، اگر ٹی وی ہے تو خاندان ٹی وی کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، اس طرح کی کیفیت نے اس سب کو بدل دیا ہوا ہے. لیکن اس سے پہلے زمانے تک، اور آپ میں سے بھی بہتوں کو یاد ہوگا کہ ایسے ہوتا تھا کہ سب لوگ شام کے وقت اکٹھے ہوتے تھے اور بات چیت کرتے تھے کسی ایک پبلک پلیس کے اوپر، کسی چوپال میں یا کسی بیٹھک میں یا کسی جگہ بیٹھ کے. یہ ہے دراصل السمر کا لغوی معنی، کہ رات کے وقت کسی جگہ بیٹھنا اور قصے کہانیاں بیان کرنا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہاں یہ باب لانے کا مقصد کیا ہے، یہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتی ہوں. پہلے ہم پہلی حدیث لے لیتے ہیں. حدیث نمبر ہے ایک، حدثنا الحسن بن صباح البزار ثناء النضر حدثنا ابو عقیل الثقفی حدثنا مجالد عن الشعبی عن مسروق. یہ وہی مسروق ہیں جن کا ذکر میں نے کیا ہے. عن عائشہ، یعنی مسروق سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت کرنے والے ہیں اس حدیث کو. قالت حدث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ نساءہ حدیثا فقالت امرأۃ منہن کأن الحدیث حدیث خرافۃ فقال اتدرون ما الخرافۃ ان خرافۃ کان رجلا من عذرا اثرته الجن فی الجاہلیۃ فمكث فيهن دهرا ثم ردوه الى الانس فكان يحدث الناس بما رأى فيهم من الاعاجيب فقال الناس حديث خرافة حديث خرافة. ام المؤمنین سیدہ عائشہ روایت کرتی ہیں کہ ایک رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام بیویوں کے سامنے ایک قصہ بیان کیا. اب یہاں پر نا، یعنی رات کے وقت اکٹھے بیٹھ کر کوئی سٹوری سنانا، کوئی قصہ یا واقعہ بتانا، یہ ہے دراصل السمر، سین میم اور را، اور السمری اس کو بولتے ہیں. تو رات کے وقت تمام خواتین کو، یعنی ازواج مطہرات اس وقت سب ایک جگہ ایک گھر میں اکٹھی ہیں، کسی ایک گھر میں، اور
ممکن ہے کہ چونکہ اس کی راویہ سیدہ عائشہ ہیں رضی اللہ عنہا تو انہی کے گھر میں سب خواتین بیٹھی ہوئی تھیں ازواج مطہرات امہات المومنین اور ان کو ایک قصہ سنایا تو ان امہات المومنین میں سے ایک ماں نے یہ کہا یہ قصہ تو خرافہ کے قصے کی طرح ہے اب یہاں پر قصہ ذکر نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قصہ کون سا سنایا لیکن سننے والیاں ان میں سے ایک کہتی ہیں کہ یہ قصہ تو خرافہ کے قصوں کی طرح لگتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اتدرون ما خرافہ تو کیا تمہیں معلوم ہے خرافہ کون تھا پھر خود ہی جواب دیا ان خرافہ کان رجلا من عذرہ خرافہ جو ہے وہ بنو عذرہ کا ایک شخص تھا جس کو زمانہ جاہلیت میں جنات پکڑ کر لے گئے تھے اور وہ کافی عرصہ تک ان کی قید میں رہا ان کے پاس رہا پھر جنہوں نے اس کو آزاد کر دیا اور انسانوں کی طرف واپس بھیج دیا اور جب وہ واپس آیا تو جنات کی دنیا کے اس نے جو عجیب و غریب واقعات دیکھے تھے بما رعا فیہم من العاجیبی یعنی جو عجیب و غریب واقعات دیکھے تھے اس نے جنات کی دنیا میں وہ لوگوں سے بیان کرتا تھا فقال الناس حدیث خرافتو اور لوگ کہتے تھے کہ یہ خرافہ کی بات ہے صحیح ہے یعنی ایسے عجیب و غریب واقعات جب وہ سناتا تھا تو لوگ کہتے تھے کہ یہ خرافہ کی بات ہے اب یہ شخص جو ہے اس کے بعد ضرب المثل بن گیا کہ خرافہ کی کہانی تو اپنی طرف اگر کوئی دوسرا بھی عجیب و غریب بات سناتا تھا کہ جو عقل سمجھ سے بالا تر ہے تو کہا جاتا تھا کہ یہ تو خرافہ کی بات ہے اب اردو میں جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں خرافات یہ وہی ہے یعنی خرافات کیا ہے یعنی خرافہ کا قصہ کہانی یعنی بیتو کی بات کوئی اس کا سر پیر نہیں ہے کوئی فضول ہے عجیب ہے بے مقصد ہے یعنی کہتے ہیں خرافات سے بچو یعنی لا یعنی لغو قصے کہانیاں ایسی چیزیں جو ہیں وہ خرافات ہیں تو اب وہ ضرب المثل بن گیا تو اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے اس کا تعارف ازواج مطہرات کو دیا صلی اللہ علیہ وسلم اب اگلی حدیث کی طرف چلتے ہیں پھر میں پیچھے آتی ہوں اور اس کا سبب بیان کرتی ہوں آپ سب کے سامنے حدیث نمبر دو اور یہ حدیث تھوڑی سی مشکل ہے نہیں تھوڑی سی نہیں بلکہ کافی مشکل ہے اس کے الفاظ بہت مشکل ہیں حدثنا علی بن حجر السعدی و احمد بن جناب کلاہما عن عیسیٰ واللفظ لابن حجر حدثنا عیسیٰ بن یونس حدثنا ہشام بن عروہ عن اخیہ عبداللہ بن عروہ عن عروہ عن عائشة رضی اللہ عنہا انہا قالت جلس احدى عشرة امرأة فتعاهدنا وتعاقدنا ألا يكتمن من أخبار أزواجهن شيئا نہیں موجود نہیں آپ کے سامنے آپ کے پاس عربک یہ والی کتاب نہیں شمائل نہیں ہے ایک ہی میں دونوں ہیں اوکے یہ نمبر دو ہے اس بات کی دوسری حدیث ہے اوکے سامنے رکھ لیجئے جلست احدى عشرة امرأة فتعاهدنا وتعاقدنا الا يكتمن من اخبار ازواجهن شيئا فقالت الاولى زوجي لحم جمل غص على راس جبل وعر لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقل قال الثانية زوجي لا أثير خبره إني أخاف ألا أذره إن أذكره أذكر عجره وبجره قالت الثالثة زوجي العشنق إن أنطق أطلق وإن أسكت أعلق قالت الرابعة زوجي كليلي تهامة لا حر ولا قر ولا مخافة ولا سامة قالت الخامسة زوجي إن دخل فهد وإن خرج أسد ولا يسأل عما عهد قالت السادسة زوجي إن أكل لف وإن شرب اشتف
وَإِنْ اِطَّجَعَ اِلْتَفَّ وَلَا يُولِجُ الْكَفَّ لَيَعْلَمُ الْبَسَّ او لِيَعْلَمَ الْبَسَّ. قالت السابعة زوجي عيايا او غيايا طبقاء كل داء له داء فجك او فلك او جمع كلا لك. قالت الثامنة زوجي المس مس ارنب والريح ريح زرنب. قالت التاسعة زوجي رفيع العماد طويل الجناد عظيم الرماد قريب البيت من النادي. قالت العاشرة زوجي مالك وما مالك مالك خير من ذلك له إبل كثيرات المبارك قليلات المسارح إذا سمعنا صوت المزهر أيقن أنهن هوالك أو هوالك. قالت الحادية عشرة زوجي أبو زرع وما أبو زرع أناس من حلي أذني وملأ من شحم عددي فبجحني فبجحت إلي نفسي ووجدني في أهلي غنيمة بشق فجعلني من أهل سهيل أطيت ودائس ومنق. فعنده أقول فلا أقبه وأرقد فأتصبح وأشرب فأتقمه. أم أبي زرع فما أم أبي زرع عقومها رداح وبيتها سفاح. ابن أبي زرع فما ابن أبي زرع مضجعه كمسل شطبة وتشبعه ذراع الجفرة. بنت أبي زرع فما بنت أبي زرع طوع أبيها وطوع أمها وملء كسائها وغيظ جاريتها. جارية أبي زرع فما جارية أبي زرع لا تسب لا تبث حديثنا تبسيطا لا تبث حديثنا تبسيطا لا تبث حديثنا تبسيطا ولا تنقص ميرتنا تنقيصا ولا تملأ بيتنا تعشيشا. قالت خرج أبو زرع والأوطاب تمخد فلقي امرأة معها ولدان لها كالفهدين يلعبان من تحت خصرها بالرمانتين. فتلقني ونكحها فنكحت بعده رجلا سريا ركب شريا وأخذ خطيا وأراح علي نعما سريا وأعطاني من كل رائحة زوجا وقال كلي أم زرع كلي أم زرع وميري أهلك فلو جمعت كل شيء أعطانيه ما بلغ أصغر آنية أبي زرع. قالت عائشة رضي الله عنها فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت لك كأبي زرع لأم زرع. ام المومنین سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں کہ 11 عورتیں ایک رات ایک 11 عورتیں ایک جگہ جمع ہوئیں اور انہوں نے آپس میں یہ طے کیا کہ وہ اپنے اپنے خامدوں کا حال ٹھیک ٹھیک بیان کریں گی اور کسی بات کو نہیں چھپائیں گی. اب دو چار نہیں ہیں پوری 11 عورتیں ہیں اور وہ قصے سنانے لگی ہیں یعنی مجلس نمیمہ. پہلی عورت بولی میرے خاوند کی مثال ایک ایسے اونٹ کی طرح ہے اونٹ کے گوشت کی طرح ہے جو بہت دبلا پتلا ہو جو پہاڑ کی چوٹی پر ہو اور اس پہاڑ پر چڑھنا بہت دشوار گزار ہو نہ کوئی اس پر آسانی سے چڑھ کر اسے لا سکتا ہے اور نہ ہی وہ گوشت اسے موٹا تازہ کر سکتا ہے جسے لانے کے لیے اس پہاڑ پر چڑھنے کی اسے تکلیف برداشت کرنی پڑے. دوسری عورت نے کہا میں اپنے خاوند کا کیا قصہ بیان کروں اور کہاں تک بیان کروں اس میں تو اتنے عیب ہیں
کہ میں ڈرتی ہوں کہ اگر میں سب بیان کر دوں گی تو پھر بھی بیان نہ کر سکوں گی، جبکہ میں اس کے کھلے چھپے سارے عیب بیان کر سکتی ہوں۔ تیسری نے کہا، میرا خاوند بہت ہی ناپسندیدہ قد کاٹ کا آدمی ہے، جو ہے تو لمبا تڑنگا، مگر اس کے بارے میں اگر میں کچھ بولوں تو مجھے طلاق ہو جائے گی، اور اگر میں خاموش رہوں تو اس کے ساتھ لٹکتی رہوں گی۔ چوتھی عورت نے کہا، میرا خاوند ملک تہامہ کی رات کی طرح معتدل ہے، نہ زیادہ گرم ہے نہ زیادہ ٹھنڈا ہے، اور مجھے نہ اس سے کوئی خوف ہے اور نہ ہی میں اس سے بیزار ہوں۔ پانچویں عورت نے کہا، میرا خاوند گھر میں آتا ہے تو ایک چیتے کی طرح آتا ہے، اور جب گھر سے باہر نکلتا ہے تو شیر کی طرح باہر نکلتا ہے، اور جو کچھ گھر میں ہوتا ہے اس کے بارے میں وہ نہیں پوچھتا۔ چھٹی عورت نے کہا، میرا خاوند جب کھانے پہ آئے تو سب کچھ کھا جائے، کچھ بھی نہ چھوڑے، اور جب پینے لگے تو سب کچھ پی جائے، کچھ بھی نہ چھوڑے، اور جب وہ لیٹتا ہے تو اپنی چادر کو اپنے اوپر لپیٹ کر لیٹ جاتا ہے اور میرے قریب تک نہیں آتا تاکہ وہ کبھی میرا دکھ درد ہی معلوم کر لے۔ ساتویں عورت نے کہا، میرا خاوند جاہل ہے، اور جتنے عیب کسی بھی انسان میں جمع ہو سکتے ہیں وہ سارے اس کے اندر جمع ہیں، اور جب وہ غصے میں آئے تو پتہ نہیں کسی کا سر پھوڑ ڈالے یا کسی کا ہاتھ توڑ ڈالے، یا غصے میں آ کے دونوں کام کر ڈالے، یعنی سر بھی پھوڑ ڈالے اور ہاتھ بھی توڑ ڈالے، یعنی انتہائی شدید غصے والا ہے۔ آٹھویں نے کہا، میرا خاوند خرگوش کی طرح ہے، نرم و گرم، یعنی بہت نرم، جب اس کو چھوو تو جیسے خرگوش نرم ہوتا ہے ایسے وہ نرم ہے، اور سونگو تو زعفران کی طرح خوشبودار ہے۔ نویں عورت کہنے لگی، میرے خاوند کا گھر بہت اونچا اور وہ خود بہت اونچا اور بہادر ہے، یعنی گھر بھی اونچا اور اس کا قد بھی اونچا اور وہ بہت بہادر ہے، اس کے یہاں اس قدر کھانا پکتا ہے کہ راکھ کے ڈھیر جمع ہو جاتے ہیں، اور جہاں لوگ صلاح مشورہ کرنے بیٹھتے ہیں، یعنی جو ان کی مجلسیں ہیں، وہ ان کی مجالس میرے خاوند کے گھر کے بہت قریب ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ ہر طرح کے صلاح مشورے میں، جو پبلک لائف ہے یا جو کلبز ہیں، اس کے اندر میرا خاوند موجود ہوتا ہے اور اس سے مشورہ کیا جاتا ہے۔ دسویں عورت نے کہا، میرا خاوند بڑا مالدار ہے اور بڑی جائیداد والا ہے، اس کے پاس اتنی جائیداد ہے جتنی کسی کے پاس ہو ہی نہیں سکتی، اور وہ بہت سارے اونٹوں کا مالک ہے، لیکن اونٹوں کو جنگل میں چرنے کے لیے کم ہی بھیجتا ہے، یعنی اگر جنگل میں اونٹ چرنے جاتے ہیں تو بہت کم جاتے ہیں، زیادہ تر اونٹ اس کے گھر کے پاس بندھے رہتے ہیں، اور جو بندھے ہوئے اونٹ ہیں جب وہ گھنٹی کی آواز سنتے ہیں تو اونٹوں کو یقین ہو جاتا ہے کہ اب ان کے ذبح ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ مراد اس سے یہ ہے کہ وہ بہت سخی اور بہت مہمان نواز ہے، یعنی وہ اس ڈر سے اونٹوں کو چرنے بھی نہیں بھیجتا کہ اگر کوئی مہمان آ گیا تو ہو سکتا ہے مجھے اونٹ ذبح کرنا پڑے اور اونٹ میرے پاس موجود نہ ہو، اور ایک اونٹ نہیں، ڈھیروں اونٹوں کو وہ گھر اس لیے بٹھا کے رکھتا ہے کہ وہ ان کو ذبح کرے اور لوگوں کو کھلائے، وہ انتہائی مہمان نواز ہے، اور اس کے ہاں قافلے آ کے اترتے ہیں اور وہ ان کی مہمان نوازی کرتا ہے۔ آخری عورت ہے گیارہویں۔ گیارہویں عورت کہنے لگی، میرا خاوند جس کا نام ابو ذرا ہے، پچھلی جو دس ہیں کسی نے بھی اپنے خاوند کا نام نہیں بتایا، یہ بتا رہی ہے، میرا خاوند ابو ذرا ہے، اور ابو ذرا کا کیا ہی کہنا، اس نے میرے کانوں کو زیور سے بھر دیا ہے اور میرے بازو کو چربی سے بھر دیا ہے، یعنی اس نے مجھے خوب کھلایا پلایا ہے اور بہت مال بھی دیا ہے، اس نے مجھے اتنا کھلا کھلا کر اتنا موٹا کر دیا ہے کہ میں بھی خود کو بہت
فربا اور موٹا محسوس کرتی ہوں، یعنی مجھے پتہ ہے کہ اب میری صحت کتنی اچھی ہو گئی ہوئی ہے۔ حالانکہ شادی سے پہلے میں ایک ایسے گھر میں رہتی تھی کہ جہاں پر گزران صرف بھیڑ بکریوں پر ہوا کرتی تھی۔ مطلب یہ ہے کہ وہ اپنا پہلا حال بتا رہی ہے کہ وہ غریب خاندان سے تھی، گزر و اوقات مشکل تھی، لیکن اب جب اس گھر شوہر کے گھر میں آئی ہے تو وہ بہت مالدار ہو گئی ہے، وہ مالدار ہے، اس پر خوب خرچ کرتا ہے، کھلاتا پلاتا بھی ہے اور زیورات بھی اس نے اس کو دے رکھے ہیں۔ پھر وہ کہتی ہے کہ ابو ذرا ایسا شوہر ہے کہ جس نے مجھے گھوڑوں، اونٹوں اور کھیتوں کا مالک بنا دیا ہے، اور اتنی زیادہ جائیداد ہونے کے باوجود وہ مزاج کا بھی بہت اچھا انسان ہے۔ میں کچھ بھی کہوں اس کو برا نہیں لگتا، میں سوئی پڑی رہوں صبح تک کوئی مجھے اٹھاتا نہیں ہے، میں پانی پیوں تو پیتی ہی جاؤں یعنی میری پینے پر بھی کوئی روک ٹوک نہیں ہے، کھانے لگوں تو کھاتی ہی جاؤں یعنی میرے کھانے کے اوپر بھی کوئی بندش نہیں ہے، اور وہ بہت خوب انسان ہے، یعنی مزاج کے اعتبار سے بھی بہت ہی اچھا انسان ہے۔ اب وہ آگے بڑھتی ہے اور پھر صرف اپنے خاوند ہی کے بارے میں نہیں اپنی سانس کے بارے میں بات کرتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ ام ذرا و ما ام ذرا، یعنی ام ذرا کی ماں اور اس کے بھی کیا کہنے، اس کی بھی کیا کیا خوبیاں میں بیان کروں، اس کا گھر مال و اسباب سے بھرا ہوا ہے اور اس کا گھر بہت بڑا اور کشادہ ہے، اور پھر ابو ذرا کا بیٹا تو اس کا کیا کہنا، ابو ذرا کا بیٹا تو اتنا خوبصورت ہے، ایسا خوبصورت ہے جیسے ننگی چمکتی ہوئی تلوار خوبصورت ہوتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ کم خوراک اتنا ہے، یعنی ہے بہت خوبصورت بہادر لیکن کھاتا اتنا کم ہے کہ بکری کے 4 ماہ کے بچے کی دستی یعنی اس کا گوشت بھی اس کے لیے کافی ہو جائے۔ خوبصورت ہے، بہادر ہے لیکن کھاتا کم ہے۔ اب یہاں اس حدیث میں دو چیزیں دی جا رہی ہیں۔ پہلے حصے میں تھا عورت نے اپنے موٹے ہونے پر تعریف کی، عرب کلچر میں موٹی عورت کو پسند کیا جاتا تھا، ابھی تک تو، اب نہیں پتہ آگے کیا ہو رہا ہے، لیکن ابھی تک یعنی دبلی پتلی عورت کو عرب معاشرے میں پسند نہیں کیا جاتا، اور مردوں میں کم کھانے والے کو پسند کیا جاتا ہے، اور یہ دونوں اوصاف جو ہیں وہ یہاں وہ بیان کر رہی ہے، اپنے بارے میں بھی اور اپنے بیٹے کے بارے میں بھی۔ پھر بیٹی کے بارے میں بات کرتی ہے، کہتی ہے رہی ابو ذرا کی بیٹی تو اس کے بھی کیا کہنے، اس کے بارے میں بھی میں کیا کہوں، وہ اپنے باپ کی لاڈلی، ماں کی لاڈلی، تابعہ دار اور فرما بردار، اور ایسی خوبصورت کہ جب کپڑا پہنے تو اس کی ہمسائی اس سے جلے، یعنی اس کی جو رشتے، اس کی جو سہیلیاں ہیں، اس کی جو اس گرد رہنے والے لوگ ہیں، جب وہ پہنے لباس پہنے تو اتنی خوبصورت لگے کہ لوگ اس سے جلنے لگ جائیں۔ اور پھر وہ یہاں پر بھی بس نہیں کرتی بلکہ وہ اس گھر کی لونڈی کی بھی تعریف کرتی ہے، اور ابو ذرا کی لونڈی یا باندی اس کے بھی کیا کہنے، ہماری کوئی بات اور کوئی راز وہ ظاہر نہیں کرتی، اور نہ ہی ہمارے گھر سے کھانا چراتی ہے، اور نہ ہی ہمارے گھر کو گندا رکھتی ہے، یعنی صفائی بھی خوب کرتی ہے اچھی۔ اور پھر کیا ہوا، ایک دن صبح سویرے وہ وقت کہ جب لوگ دودھ سے مکھن نکال رہے تھے، ابو ذرا گھر سے باہر گیا تو اچانک اس کی ملاقات ایک عورت سے ہوئی، اور وہ عورت جس کے چیتوں کی طرح کے دو چھوٹے چھوٹے بچے اس کی گود میں اس کے پستانوں سے کھیل رہے تھے۔ ابو ذرا کو وہ عورت پسند آ گئی، اس نے مجھے طلاق دی اور اس عورت سے نکاح کر لیا۔ پھر وہ خاتون کہتی ہے، 11 نمبر والی خاتون، اس کے بعد میں نے ایک اور شخص سے نکاح کیا، اور جو دوسرا شخص جس سے میں نے نکاح کیا وہ بھی ایک سردار تھا اور بہت شریف النفس انسان تھا، گھوڑوں کا مالک بلکہ عمدہ گھڑ سوار، عمدہ نیزہ باز، اور تلوار کا تو وہ ماہر تھا، یعنی بہت خوبیاں تھیں اس کے اندر۔ اس نے بھی مجھے بہت سارے گھوڑے، اونٹ، بکریاں دے رکھے ہیں، اور ہر قسم کا مال و اسباب اس میں سے بھی ایک ایک جوڑا اس نے مجھے دیا ہوا ہے، یعنی اس کی طرف سے بھی مجھے کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے، اس نے بھی مجھے خوب دیا ہوا ہے۔ اور وہ مجھ سے کہتا ہے، اے ام ذرا خوب کھا پی اور اپنے رشتہ داروں کو بھی خوب کھلا پلا، تیرے لیے عام اجازت ہے۔ پھر وہ کہتی ہے، لیکن
جو کچھ میرے اس شوہر نے مجھے دیا ہوا ہے اگر وہ سارے کا سارا میں اکٹھا کروں تو بھی ابو ذرا یعنی پہلے شوہر کے ایک چھوٹے سے برتن کو بھی نہیں بھر سکتا. یہاں اس کا قصہ ختم ہو گیا. ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قصہ سنا تو فرمایا میں تمہارے لیے ابو ذرا کی طرح ہوں جس طرح وہ ام ذرا کے لیے تھا صلی اللہ علیہ وسلم. دلچسپ کہانی ہے نا یہ, اس سے پہلے سنی تھی؟ اچھا, اب یہاں پر جو چیزیں سمجھنے کی ہیں وہ بڑی اہم ہیں. اس میں سے ایک تو یہ, ویسے تو یہ جو ہے نا حدیث, اس میں پہلی چیز میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس بات کی جو پہلی حدیث ہے اگر تخریج کے لحاظ سے دیکھا جائے, یہ جو خرافہ والی حدیث ہے اس حدیث کی تخریج کے لحاظ سے یہ حدیث ضعیف ہے, صحیح؟ لیکن جو دوسری حدیث ہے اس باب کی, حدیث ابو ذرا و ام ذرا, یہ حدیث جو ہے یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے, اور بخاری اور مسلم دونوں نے اس حدیث کو بیان کیا ہے. اب پہلی چیز جو ہم اس سے سیکھیں گے وہ یہ, اب دونوں حدیث جو ہیں وہ ایک ہی موضوع سے متعلق ہیں, اور اس میں بھی پہلی حدیث میں بھی کوئی قصہ سنانے کی بات آتی ہے اور پھر ایک خرافہ کا قصہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں, اور دوسری حدیث جو ہے اس میں بھی ایک قصہ ہے جس کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود سنا رہی ہیں یا سیدہ عائشہ ان کو سنا رہی ہیں, ٹھیک ہے؟ تو ایسے میں ایک اصول تو یہ سمجھ لیجئے کہ ہر ضعیف حدیث کو رد نہیں کیا جاتا. اگر کسی ضعیف حدیث کو کوئی صحیح حدیث سپورٹ کر رہی ہے تو پھر وہ ضعیف حدیث جو ہے وہ اس کا دوست دور ہو جاتا ہے اور اس کو قبول کیا جاتا ہے. ایک چیز تو یہ سمجھیں, اور یہ یعنی بعض اوقات تھوڑا سا جب علم حاصل کرتے ہیں اور کسی سے پتہ چل جائے یا لکھا ہوا نیچے دیکھ لیں کہ حدیث ضعیف, تو ہم خود اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم اس کے اوپر اپنی رائے دیں کہ اس کو رد کر دیا جائے. یعنی کسی حدیث کو رد کرنا ایک بڑی بات ہے کہ یہ تو حدیث ضعیف ہے اس لیے یوں نہ کرو یا یوں نہ کرو, یہ ہمارا کام نہیں ہے. ہمارے پاس وہ علم نہیں ہے. علماء کے پاس یہ علم ہے کہ وہ دیکھتے ہیں کہ ضعیف تو ہے لیکن پھر اس کے بعد اس کی کیا حیثیت بنتی ہے نا, کیا کوئی دوسری حدیث اس کو سپورٹ کرنے کے لیے ہے. اب جیسے اس باب میں آپ بہت اچھی طرح سے اس بات کو سمجھ جائیں گی, دوسری حدیث پہلی حدیث کو کر رہی ہے سپورٹ, اور دوسری حدیث بہت اسٹرانگ حدیث ہے. اگلی بات یہ کہ دوسری حدیث جو ہے اس کو امام بخاری رحمہ اللہ تعالی نے اپنی کتاب میں صحیح البخاری میں اس کو لیا ہے, اور انہوں نے اس حدیث کو لیا ہے اس باب میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرت اپنے گھر والوں کے ساتھ, حسن المعاشرتی فی بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے اچھی معاشرت اپنی بیویوں کے ساتھ رکھتے تھے, انہوں نے اس حدیث کو اس باب میں لیا. امام مسلم رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب صحیح المسلم نے میں اس حدیث کو لیا ہے, اور اس میں انہوں نے جو باب باندھا ہے فضل بابو فی فضائل عائشہ رضی اللہ عنہ, یعنی سیدہ عائشہ کے جو مناقب اور فضائل جو انہوں نے بیان کیے ہیں اس میں انہوں نے اس حدیث کو بیان کیا ہے, اور اس حدیث کے آخر میں وہاں پہ کچھ الفاظ تھوڑے سے مختلف ہیں, وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کیا مختلف ہیں. اچھا, اب امام ترمذی رحمہ اللہ تعالی اسی حدیث کو بیان کر رہے ہیں اپنی اس کتاب میں شمائل محمدیہ میں, تو وہ اس کو لے کر آ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت اپنے اہل خانہ کے ساتھ بیٹھ کر کس طرح کی بات کیا کرتے تھے. سمجھ آ گئی ہے؟ یعنی حدیث وہی ہے لیکن ہر کوئی اپنے اپنے اس انداز میں اس کو لے کر آ رہے ہیں, اور یہاں پر وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں. اب یہاں پر جو ایک چیز مجھے بہت اچھی لگی وہ یہ کہ امام ترمذی رحمہ اللہ تعالی نے جب شمائل لکھی ہے تو انہوں نے, مجھے نہیں لگتا کہ یعنی مجھے تو بلکہ یہ لگتا ہے کہ انہوں نے انتہائی کوشش کی ہے اس میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سے متعلق کوئی بات لکھنے سے رہ نہ جائے. سبحان اللہ, مجھے پڑھ کے یہ اتنا اچھا لگ رہا تھا کہ کچھ بھی, یعنی حتیٰ کہ انہوں نے اس پر بھی ایک باب باندھ دیا اور اس میں بھی ڈھونڈ کے یہ حدیث لے آئے کہ وہ رات کے وقت اپنی ازواج کے ساتھ جب بیٹھتے تھے تو باتیں کرتے تھے ان کے ساتھ, حالانکہ اکمل ترین مخلوق اور افضل ترین مخلوق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم,
اور وہ کہ جن کا پورے کا پورا وقت جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول یعنی ان اس کے دین کی خدمت کے لیے وقت تھا، لیکن پھر بھی ان کی معاشرت جو ہے یعنی باوجود اس کے کہ بڑے منصب پر فائز تھے لیکن انسان تھے اور انسانی معاشرے میں رہتے تھے، اور اسی لیے وہ ہمارے لیے اسوہ ہیں کہ وہ اپنے گھر والوں کو بھی کتنا وقت دیا کرتے تھے اور اپنی بیویوں کے ساتھ بھی کیسے وقت گزارا کرتے تھے کہ کبھی کبھی یعنی پہلی حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ساری بیویوں کو ایک گھر میں جمع کر لیا اور بیٹھ کے ان سے باتیں کی، اور کبھی کبھی یہ ہے کہ کسی ایک بیوی کے ساتھ بیٹھے اس طرح کی کوئی بات یا ان سے کوئی قصہ سن رہے ہیں یا ان کو کوئی قصہ سنا رہے ہیں، تو حسن المعاشرہ یعنی معاشرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی بیویوں کے ساتھ کیسی تھی. عموماً اگر دیکھا جائے تو جو مشہور لوگ ہوتے ہیں یا بڑے مصروف لوگ ہوتے ہیں ان کی زندگی میں کیا کرائسز ہمیں ملتے ہیں کہ فیملی کے لیے ٹائم ہی نہیں ہے ان کے پاس، وہ اتنے مصروف ہیں اپنے وقت میں اور اپنے کام میں اور اپنے کریئر میں اور اپنے بزنس میں اور اپنی جو بھی چیز ان کی چل رہی ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کس قدر اعتدال والی ہے کہ باوجود اس پہ کہ اس کے کہ ان سے بڑھ کے مصروف کون انسان ہو سکتا ہے کہ جن کے اوقات جو ہیں عبادت کے لیے کتنے وقف ہوا کرتے تھے، پھر دعوت کے لیے کتنے وقف ہوا کرتے تھے، یعنی ہم نے ان ساری چیزوں کو پڑھا نا، اور پھر لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے میں اور جنگوں کے اندر اور دوسرے ملکوں کے بادشاہوں کو پیغام بھیجنے میں، یعنی کیا کیا پہلو ہے جو ان کی مصروفیت کا ہم سامنے رکھیں، ایک مکمل زندگی ہے، اس کے باوجود بھی وہ اپنے اہل خانہ کے لیے وقت نکال رہے ہیں، اور وقت میں بھی یعنی وہ کہ جس میں لوگوں کی فطری جو ہوتی ہیں ایک ضرورتیں ہوتی ہیں، یعنی لائٹ موڈ میں بات چیت کرنا، قصہ کہانی سنانا، ہلکے پھلکے انداز میں مزاح کرنا جس کو ہم پیچھے پڑھ کے بھی آئے ہیں، یہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ملتا ہے. تو سبحان اللہ، اگر کوئی کامل اور اکمل زندگی ہے اس دنیا میں کسی انسان کی تو وہ کس کی ہے؟ محمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کامل ترین انسان. تو نامکمل زندگیاں جو ہیں ان کی اتباع ہم کیسے کر سکتے ہیں، نامکمل لوگ جو ہیں ان کی زندگی کے پیچھے ہم کیسے لگ سکتے ہیں، وہ ہمارے آئیڈیل کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہمارے آئیڈیل اگر ہو سکتے ہیں تو کامل زندگی والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جنہوں نے کامل زندگی گزار کے دکھائی اور جنہوں نے خود یہ کہا کہ میں نے اپنے کام کو مکمل کر دیا، خود یہ اعلان کیا حجت الوداع کے موقع پر، میں نے اپنے کام کو مکمل کر دیا، اور پھر لوگوں سے گواہی بھی لی، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف اشارہ کر کے بھی کہا اللہم اشہد، اے اللہ گواہ رہنا کہ جس کام کے لیے آپ نے مجھے اس دنیا پر بھیجا تھا میں نے وہ مکمل کر دیا. ورنہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو مشہور لوگ ہوتے ہیں ان کے بارے میں کہ ان کے جانے کے بعد لوگ کہتے ہیں کاش وہ کچھ اور زندہ رہتا تو کچھ اور کام کر کے جاتا، لیکن اللہ کے رسول نے دین کو مکمل کر دیا. تو ایسی خوبصورت زندگی والے انسان کی زندگی کی ایک ایک جھلک، ایک ایک چیز ہمارے لیے اس کے اندر مثال ہے کہ گھر کے اندر ان کی معاشرت کیسی ہے، کہ ہلکا پھلکے انداز میں اچھے موڈ میں بیٹھ کر بیویوں سے بات چیت کر رہے ہیں، قصے کہانیاں جو ہیں وہ سنا رہے ہیں اس طرح سے. ایک چیز تو یہ آ گئی. دوسری چیز اس میں جو اہم ہے وہ یہ اس حدیث میں وہ یہ ہے کہ اس کے بارے میں علماء نے اس حدیث پہ بہت بحث کی ہے اور بہت ساری یعنی اس حدیث کی شرح جو ہے وہ فتح الباری جو مشہور کتاب ہے صحیح البخاری کی اس کے اندر بھی آئی ہے، بلوغ المرام کے اندر بھی آئی ہے، یعنی مختلف جو ہیں وہ علماء نے اس حدیث کی شرح لکھی ہے، اور پھر اس کے بعد انہوں نے بہت ساری چیزیں اس سے ڈرائیو کی ہیں، یہاں تک کہ میں ایک پڑھ رہی تھی اس کے بارے میں تو اس سے مجھے میں نے یہ سیکھا کہ یعنی جس طرح سے ہر خاتون نے اپنے اپنے شوہر کی بات کو بیان کیا ان میں سے ایک ایک کو لے کے انہوں نے اس کے اوپر شرح لکھی ہے کہ کس طریقے سے اس نے بیان کیا، کیا اس نے اس میں چیز بیان کی، کیا وہ کہنا چاہ رہی ہے، ان کو بھی اس نے ڈیٹیل میں لکھا ہے، اور بہت سارے اسباق ہیں اس کے اندر. اور اگلی چیز جو اس میں اہم ہے وہ یہ کہ یہ جو خواتین ہیں ان کے بارے میں یہ آتا ہے کہ یہ مکہ کی تھیں، ایک روایت ملتی ہے کہ یہ یمن کی تھی، لیکن زیادہ روایات اس کو سپورٹ کرتی ہیں کہ یہ مکہ کی رہنے والی جاہلیت کے زمانے کی 11 خواتین تھیں جنہوں نے اس طریقے سے یہ بات چیت کی تھی. اور اس سے اگلی بات یہ کہ اگر آپ یہ دیکھیں نا کہ وہ کس طریقے سے بات چیت کر رہی ہیں تو اس میں اگرچہ وہ اپنے شوہروں کی برائی بیان کر رہی ہیں یا ان کا بخل یا ان کا تکبر یا ان کے عیوب جو ہیں وہ بیان کر رہی ہیں، لیکن کسی نے بھی کسی بھی برائی کو اس طرح سے بیان نہیں کیا کہ کسی ایک ایک چیز کو وہ پوائنٹ آؤٹ کرے.
اب اگر وقت ہو تو ہم میں نے سوچا تھا کہ ایک ایک کے اس میں جائیں گے اور دیکھیں گے کہ کیا ہے، لیکن ہمارے پاس وقت کم ہو گیا ہوا ہے کہ وہ نا یعنی خرابی کو بیان کر رہی ہیں لیکن ایک بہت ہی عجب انداز میں، کہ وہ اس کا نا ایک اجمال سا بیان کر رہی ہیں اور اس کی ایک تمثیل سے اس کو بیان کر رہی ہیں. اور اس سے اگلی چیز جو ہے وہ یہ کہ یہ الفاظ جو اس میں استعمال ہوئے ہیں بلاغت کی انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں، یعنی ایسے زبردست لفظ استعمال ہوئے اور ایسی تمثیل ہے اس کے اندر کہ لگتا ہے کہ بڑی اسکالر خواتین تھیں. علماء نے یہ بات کہی ہے، میں نہیں کہہ رہی، یعنی جو اس کی شرح کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بڑی یعنی بہت زبردست قسم کی خواتین تھیں جن کے متھے اس طرح کے لوگ لگ گئے تھے. یعنی واقعی یہ بات انہوں نے لکھی ہوئی ہے کہ یہ تو بڑی یعنی ایسی تھی خواتین کہ جو بہت یعنی ان کے اندر بلاغہ تھا، ان کے اندر حکمت تھی، ان کے اندر صبر تھا. اب خاص طور پر وہ جو یہ کہہ رہی ہے کہ اگر میں اس کا بیان کروں تو ساری دنیا کے عیب اس کے اندر ہیں، میں بیان کروں تو بیان کرتی جاؤں لیکن اگر سب بیان کر دوں گی طلاق دے دے گا مجھے، یا یہ کہ میں اس کے ساتھ لٹکتی رہوں گی. یعنی وہ اتنے بلیغ انداز میں یہ بتا رہی ہے کہ چھوڑنا بھی میں اس کو نہیں چاہتی اور اگر رہوں گی تو بھی مصیبت میں ہی رہوں گی اس کے ساتھ نا. یعنی ہر ایک واقعہ جو اتنا زبردست ہے اور اس کے اندر جو لغت آئی ہے. اب اگر تو یہ واقعہ اسی طریقے سے ہے جس طریقے سے ان خواتین نے کہا تھا اور اس کہانی کو جو سیدہ عائشہ نے بیان کیا ہے، اگر تو وہی لفظ ہیں تو ٹھیک ہے، اہل علم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان خواتین کی بلاغت تھی. اور اگر یہ واقعہ جو ہے اس سے اس کو سیدہ عائشہ نے رضی اللہ عنہ نے اپنے الفاظ میں بیان کیا ہے تو یہاں پر سیدہ عائشہ کی بلاغت کا تمام ہے، عروج ہے. یعنی کتنا جتنے بھی خوبصورت الفاظ میں وہ کہانی بنا سکتی تھی بتا سکتی، جیسے کہتے ہیں نا سٹوری ٹیلنگ جو ہوتا ہے یہ بھی ایک فن ہوتا ہے، اور اس طریقے سے اس کو بیان کرنا کہ دوسرے کو انٹرسٹنگ لگے اور لفظوں کو اس طرح سے بیان کرنا اور پورا یعنی منظر اس کے اندر آ رہا ہے اور پوری کیفیت جو ہے، تو خوبصورت انداز میں سیدہ عائشہ نے یہ کہانی جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی. ٹھیک ہو گیا. اس سے اگلی بات جو اس میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے بارے میں دو تین روایات ہمیں ملتی ہیں. روایات اس طرح سے ہیں کہ ایک تو یہ ہے کہ کسی ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھے اور سیدہ عائشہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سات اور یہ گیارہ عورتوں کی کہانی سنائی، جیسا کہ اس حدیث سے پتہ چل رہا ہے. اور آخر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری بات سننے کے بعد یہ فرمایا، کیا فرمایا؟ انت کنت لکی کا ابی ذرعین لی امی ذرعین. اور ایک حدیث میں آتا ہے انا لکی کا ابی ذرعین لی امی ذرعین، میں تمہارے لیے ایسے ہوں جیسے ابو ذرا ام ذرا کے لیے تھا، یعنی ام ذرا کے لیے ابو ذرا تھا. اب اہل علم نے یہ بتایا ہے کہ یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ابو ذرا کا کوئی مقابلہ ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں ہے. اور وہاں پر وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اس نے ان کو مال دیا، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ کو اتنا مال دیا تھا؟ ہرگز نہیں ہے. یعنی اس طرح سے تمثیل نہیں ہے کہ وہ شخص جو ہے وہ گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر تھا یا اس طرح سے تھا، ایسا ہرگز نہیں ہے. مطلب دراصل یہ ہے کہ جس طرح سے وہ خاتون جو آخری خاتون ہے ام ذرا، وہ خوش ہے اپنے شوہر سے، اور اس میں اہل علم نے یہ کہا ہے کہ خود اس عورت کی خوبی یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ وہ مال و دولت کے ساتھ کھیلتی ہے اپنے شوہر کے گھر آ کے، لیکن وہ اپنی پہلی حیثیت کو نہیں بھولتی. وہ ذکر کر رہی ہے کہ پہلے میں غریب گھرانے سے تھی، جب میں اس کے پاس آئی اور اس نے مجھے اتنا مال و دولت دیا، اتنا کھلایا پلایا، میرے کان زیور سے بھر دیے اور میرے بازو گوشت سے بھر دیے، یعنی میں نے خوب کھا پی کہ میں موٹی ہو گئی ہوں، اس کی نیکیوں اور اس کے احسانات کو جو ہے وہ یاد رکھتی ہے. پھر صرف اس پر ہی اکتفا نہیں کر رہی کہ وہ صرف ابو ذر کی تعریف کرے، بلکہ وہ ابو ذر کی ماں کی بھی تعریف کر رہی ہے، یعنی پورے خاندان کی کر رہی ہے تعریف، اس کے اولاد کی بھی تعریف کر رہی ہے، حتیٰ کہ اس کے گھر کی جو لونڈی ہے اس کی بھی تعریف کر رہی ہے. تو اہل علم نے یہ کہا کہ یہ ہے دراصل وفا ایک عورت کی اپنے شوہر کے ساتھ، یعنی اس میں اس کی وفا جو ہے وہ ظاہر ہو رہی ہے اور اس کے احسانات کو جو ہے نا وہ یاد کر رہی ہے. اچھا، ایک اور مزے کی بات جو اس میں آتی ہے وہ یہ کہ اب اس شوہر نے اس کو طلاق دے دی، لیکن اس کے باوجود بھی
اس شوہر کی محبت اس عورت کے دل میں موجود ہے اور باوجود اس کے کہ وہ اس نے اس کو دکھ دیا ہے, ظاہر طلاق دی ہے نا, وہ اتنے بڑے منصب پہ تھی, اتنی مال و دولت, لیکن اس کے باوجود بھی دوسری جگہ جہاں اس نے نکاح کیا ہے وہ بھی ایک اچھا انسان ہے, لیکن وہ یہ کیا کہہ رہی ہے کہ یہ جو کچھ اس نے مجھے دیا ہے وہ اس کے ایک برتن کو بھی نہیں بھرتا. مطلب کیا ہے, یعنی وہ اس کے احسانات کو اور اس کو وہ نہیں بھول سکتی. تو اہل علم نے جہاں ابو ذرہ کی جو مال و دولت ہے اور اس کا ظرف ہے اور اس کا حلم ہے اور اس کی عقل ہے اور اس کی سمجھ ہے, اس سب کا وہ کیا ہے, انہوں نے کہا کہ یہ خاتون خود بڑی عقل مند تھی, یہ خود بڑی وائز تھی, یہ خود بہت ہی یعنی وہ اچھی تھی کہ جس کی وجہ سے وہ اس طرح سے اپنے پہلے شوہر کی تعریف کر رہی ہے اور اس کی قدردان ہے, اس کی طریقے سے اس کی قدردانی کو بیان کرتی ہے نا, اس پر بھی یہ کہا ہے. پھر ایک اور چیز جو اس کے آخر میں یہ آتی ہے وہ یہ کہ اس حدیث کے جو کیا اس کو کہتے ہیں کہ جیسے یہ وقوع پذیر ہوئی نا, اس کے لیے دو تین روایات ہیں. اس میں سے ایک روایت تو یہ ہے, ایک دوسری حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قصہ جو ہے وہ سیدہ عائشہ کو سنایا. ایک روایت سے یہ بھی ہے کہ خود اس حدیث میں سیدہ عائشہ نے یہ قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا, لیکن ایک حدیث میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ عائشہ کو یہ قصہ سنایا اور آخر میں یہ کہا, ابو ذرعہ نے ام ذرعہ کو طلاق دے دی تھی لیکن میں ہرگز ایسے نہیں کروں گا, یعنی ہنستے ہوئے اچھے انداز میں یہ کہا, لیکن میں ہرگز ایسے نہیں کروں گا, یعنی میں تمہارے لیے ایسے ہوں کہ جیسے ابو ذرعہ ام ذرعہ کے لیے ہیں, یعنی وہ ان سے خوش ہے اور وہ اس کے لیے بہت اچھے ہیں, مثالی شوہر ہیں, لیکن اس نے تو تمہیں طلاق اپنی بیوی کو طلاق دے دی, میں تمہیں کبھی طلاق نہیں دوں گا. ایک لفظ یہ کہے. ایک اور جو اس حدیث کا آتا ہے جو اس کے اسباب ہیں وہ یہ ہے کہ ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا اور سیدہ عائشہ کے درمیان کسی بات سے کوئی جھگڑا ہو گیا, ان دونوں کی آپس میں کچھ بات ہو گئی, اور سیدہ عائشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت محبوب تھی, بہت قریب تھی, بہت زیادہ قریب تھی, یعنی آپ سب کو اس کا اندازہ ہے, اور انہوں نے سیدہ فاطمہ کے بارے میں کوئی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کی, اور اب پھر وہی والی بات, یعنی ہم یہ بات اس لیے نہیں کہہ رہے کہ معاذ اللہ کے یہ کوئی یعنی گستاخی کی بات ہے, ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا, اور ان کی شان اور ان کا مقام بہت بلند ہے, لیکن پھر بھی وہ انسان ہیں, جیسا کہ آپ کو وہ حدیث یاد ہے نا کہ جس میں سیدہ عائشہ سیدہ صفیہ کے بارے میں کوئی بات کہتی ہیں, یاد ہے, وہ چھوٹے قد والی یہودن, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پسند نہیں آئی. اب ظاہر ہے وہ ایک انسان ہے, انسان ہونے کے ناطے انہوں نے یہ بات کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کریکٹ کیا, ان کی تصحیح کی, ان کی تربیت فرمائی. ایسے ہی ان دونوں کے درمیان کوئی بات ہوگی, بات کیا ہوئی ہے یہ حدیث میں ذکر نہیں ہے, لیکن یہ ذکر ہے کہ ان دونوں کی آپس میں بات ہو گئی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ سے بہت محبت کرتے تھے, لیکن سیدہ فاطمہ وہ تو جگر کا ٹکڑا تھی, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ فاطمہ کے بارے میں مجھے دکھ نہیں دینا, فاطمہ کے معاملے میں تو مجھے کچھ نہیں کہو گی. اور پھر اس کے بعد کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ اس کے بعد پھر گئے اور ممبر پر کھڑے ہوئے اور یہ کہا کہ لوگو فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, اور جو اس کو تکلیف دے گا وہ مجھے تکلیف دے گا, اور جو اس کو خوش رکھے گا وہ مجھے خوش رکھے گا, رضی اللہ عنہ وصلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث جو ہے یعنی یہ واقعہ سنایا, اور پھر سیدہ عائشہ سے کہا کہ میں تمہارے لیے ابو ذرہ کی طرح ہوں جیسے وہ ام ذرہ کے لیے تھا, یعنی اس طرح سے وہ اس موقع پر بھی سیدہ عائشہ کو یہ واقعہ سنا رہے ہیں. ایک روایت میں یہ بھی ملتا ہے, اور ایک اور روایت ہے جس میں اس طرح سے بھی ملتا ہے کہ ایک دفعہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیٹھی اپنے باپ یعنی سیدنا ابوبکر صدیق کی اسلام سے قبل ان کے پاس جو دولت تھی اس کا ذکر کر رہی تھی کہ میرا باپ کتنا امیر ہوا کرتا تھا, اور یہ ہم خواتین کی فطرت میں ہے, یعنی اپنے بھائیوں کی اور اپنے باپ کی اور اپنے میکے کا تذکرہ کرنا بہت اچھا لگتا ہے کہ وہ تو یوں تھے اور یوں تھے اور یوں تھے, نہ بھی ہوں تب بھی کر لیتے ہیں, لیکن وہ تو بہرحال تھے. سیدنا ابوبکر صدیق اسلام سے پہلے بہت مالدار تھے, اور انہوں نے کچھ ذکر کیا اور کہا کہ میرے والد کے پاس تو پتہ نہیں کتنی یعنی کچھ نمبرز ہیں, اتنی اوقیہ چاندی تھی اور اتنا ان کے پاس یعنی مال و دولت تھا, یعنی اونٹ گھوڑے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر انہیں یہ قصہ سنایا,
ये भी एक रिवायत में मिलता है। लेकिन जो कुछ भी हो, बहरहाल ये बात साबित है कि अबू ज़रहा की निस्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई मैच ही नहीं है। यानी वो तो अल्लाह के रसूल हैं और वो अखलाक का पैकर हैं और वो हस्ती है कि जिसके लिए खुद अल्लाह ताला ने कहा कि इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, कि आप जैसा अखलाक तो किसी का हो नहीं सकता। और अखलाक उनका वो नहीं कि जो दुनिया वालों के लिए है, जैसा कि पिछली जो आई थी ना जिसमें एक औरत ये कह रही है कि घर में आता है तो चीते की तरह दाखिल होता है, बाहर जाता है तो शेर होता है। तो अभी मैंने उसकी वजाहत नहीं की कि इससे मतलब क्या है, चीता क्या है और शेर क्या है। यानी घर के मामलात में उसको कोई सरोकार ही नहीं है, कोई लेना देना ही नहीं है। चीता वहाँ इसलिए कहा गया कि चीता जो है वो जानवर है कि जो उसके दो ही काम होते हैं, या तो वो सोता है बहुत ज़्यादा या वो अपनी हिबस पूरी करता है, तो ये उसके काम है। तो वो घर में आता है तो वो उसमें दरअसल चीता कह के वो ऐसे लफ्ज इस्तेमाल कर रही है कि जिससे उसकी घर के अंदर जो उसकी हैं वो जो उसकी कैफियत है उसको बयान कर रही है कि घर के अंदर वो इंतहाई बेकार है, कि उसको घर की जिम्मेदारियों से कोई सरोकार नहीं है। आता है तो खा पी के सो जाता है या अपनी ज़रूरत पूरी कर लेता है बस, लेकिन जब बाहर जाता है तो दुनिया का लीडर बना हुआ है और सारी दुनिया के मसले और कज़िये हल कर रहे हैं। और ये शक्लें भी हमें नज़र आती हैं। इतनी बलागत है उस औरत के बयान में कि वो सिर्फ कहती है कि घर में दाखिल होता है तो कल सहदी और जब बाहर निकलता है तो कल असीदी, शेर की तरह होता है। तो वो उसमें उनको बयान कर रही है। तो यानी ये होता है कि कुछ लोग जो दुनिया के लीडर और कायद होते हैं वो बाहर तो दुनिया के लिए बहुत कुछ होते हैं लेकिन घर, लेकिन हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी इतनी मुकम्मल है कि घर हो या बाहर हो, हर जगह वो अपने अखलाक के बुलंद मरतबे पर फाइज हैं। तो ऐसे अबू ज़रहा की निस्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये क्या मैच है। लेकिन जब एक किस्सा सुना रहे हैं और एक तमसील बयान कर रहे हैं और ऐसे अपनी बीवी के साथ एक बातचीत कर रहे हैं या उनको सिखा रहे हैं, तो कहते हैं कि मैं तुम्हारे लिए ऐसे हूँ जैसे अबू ज़रहा उम ज़रहा के लिए था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अगर मौका मिला इंशाअल्लाह तो हम जो 10 किस्से हैं यानी 10 जवाते हैं उनको तफसील से हम बयान कर लेंगे कि उसमें वो क्या क्या अपने शोहर को कैसे वो बयान कर रही है ना, वो सारी चीज़ें हम तफसील से देख लेंगी। अब रह गई इस हदीस के मुश्किल अल्फाज, और इसमें इतने मुश्किल अल्फाज हैं ढेर ही सारे, वो तो पढ़ने भी मुश्किल हैं, तो उस पर तो टाइम लगेगा कि हम इसको समझें। और इसमें वैसे भी इसमें बहुत ज़्यादा वो क्या है कि आप देखें ना, उन्होंने जिस तरह से बयान किया है ना, इसमें वो है काफ़िया है, यानी वो जुमलों को ना एक एक लफ्ज़ पे ख़त्म कर रही हैं, और ऐसे है जैसे अशार कहे हुए हैं, यानी शेर तो नहीं है लेकिन काफ़िया, और उसमें वो उसमें जो सदाबंदी होती है ना वो इसके अंदर मौजूद है। तो ऐसे में उन्होंने कुछ कुछ लफ्ज़ों को यूँ काफ़िया बंदी के लिए बदला हुआ भी है और उसमें रिदम पैदा करने के लिए वो भी आए हुए हैं। तो असल में अल्फाज जो हैं वो माने कुछ और हैं और यहाँ पर उनका इस्तेमाल कुछ और हो रहा है, इसलिए भी ये लफ्ज़ यहाँ पर इस हदीस में बहुत मुश्किल हो जाते हैं। यानी मैं मुफरदात की बात कर रही हूँ, इसलिए भी कुछ मुश्किल हो जाते हैं इंशाअल्लाह। तो अगर मौका मिला तो अगली दफ़ा हम मुश्किल अल्फाज जो हैं उनको भी देख लेंगे और इसको भी देख लेंगे इंशाअल्लाह। एक और रिवायत इनके बारे में ये भी मिलती है, ये सय्यदा आयशा ही कहती हैं रज़ी अल्लाहु अन्हा, वो ये कहती हैं कि एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम बीवियों की मौजूदगी में मुझे ये कहा। और ये दरअसल सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा ख़ुद जो अपने बारे में कहती हैं ना कि मुझे इन चीज़ों पर फजीलत दी गई, यानी सय्यदा खदीजा के बाद, ज़ाहिर है जो मकाम सय्यदा आयशा का है वो किसी भी खातून का नहीं है, लेकिन जिन जिन चीज़ों पे मुझे फजीलत दी गई उनमें से वो अपने लिए जिस चीज़ को बाहर से फ़ख्र समझते हुए कहती हैं वो ये भी है। इस हदीस का हवाला भी देती हैं, वो कहती हैं कि तमाम बीवियों की मौजूदगी में, जितनी भी उस वक्त थी मौजूदगी में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा तेरे लिए मैं अबू ज़रहा की तरह हूँ जिस तरह वो उम्मे ज़रहा के लिए था। तो फिर सहाबियात ने पूछा, उम्महातुल मोमिनीन ने पूछा, अल्लाह के रसूल उम्मे ज़रहा और अबू ज़र का क्या किस्सा है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फिर ये किस्सा सुनाया। ये रिवायत जो है ये भी इससे मिलती है। तो बहरहाल बहुत सारे असबाक हैं इस किस्से के अंदर, अहलो अयाल के साथ हुस्न मुआशरत करना, सय्यदा आयशा के फ़ज़ाइल, और फिर अपने घर वालों के साथ वक्त स्पेंड करना,
उनको हल्की फुल्की बातें, अच्छे अच्छे किस्से सुनाना, किस्सों के ज़रिए से उनकी तरबियत करना, ये सब चीज़ें जो हैं वो इसमें आ रही हैं। तो इस तरह से ये बाब जो है, बाब माजा फ़ी कलाम रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िस समरी औ फ़िस समरी, ये यहाँ पर मुकम्मल हुआ। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।